خانپور میں سردار گیجی ریگستانی علاقے ماں میں نامعلوم شخص انجان لاش حد سچارو چک نمبر ایک وار علاقے واری کی دری میں پورے لاش ملا ہن سریا اطلاع ملن تے خانپور میں پولیس واقعے وارے ہن پیچھی وئی لاش دات لگانی تھانے حد میں پیش آیا ہن ایس ایچ او ذوالفقار مہر لاش کڈن لاہے میونسپل عملے کے گرائے کھوٹائی کرے رہا ہوں پولیس لاشن جو تعداد ودی سکے تو اساں کے رگو ب لاش ڈسن میں پیا اچن پولیس ناظرین ایک دفعہ بیئر تاں کیا آگاہ کندہ حلو تک خانپور میں سردار گیجی ریگستانی علاقے ماں میں نامعلوم شخص انجان لاش حد سچارو چک نمبر ایک وار علاقے واری جی دری میں پورے لاش ملا ہن سریا اطلاع ملن تے خانپور میں پولیس واقعے وارے ہن پیچھی وئی لاش دات لگانی تھانے حد میں پیش آیا ہن ایس ایچ او ذوالفقار مہر لاش کڈن لاہے میونسپل عملے کے گرائے کھوٹائی کرے رہا ہوں پولیس لاشن جو تعداد ودی سکے تو اساں کے رگو ب لاش ڈسن میں پیا اچن پولیس